الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. آج کی تراویح میں بحمد اللہ سورہ آل عمران ختم ہوئی اور سورۃ النساء کا نصف حصہ پڑھا گیا. بہت سارے مضامین میں، خصوصاً سورۃ النساء میں سورۃ کا نام ہی بتا رہا ہے خواتین کے مسائل، عورتوں کے مسائل، میاں بیوی کے مسائل، ازدواجی زندگی کی الجھنیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی تفصیل سے ان سب مضامین کا تذکرہ سورۃ النساء میں فرمایا ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ النساء کی ایک مشہور و معروف آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ کبھی اس بات کو معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، اور شرک کے علاوہ جو گناہ ہیں وہ جسے چاہتا ہے معاف کر سکتا ہے. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا، اور جو بھی شرک کرے اللہ کے ساتھ تو اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا، بہت بڑا جھوٹ اس نے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر کھڑا. دیکھیے اس آیت میں جو کہا جا رہا ہے کہ اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کرتا، اس سے مراد وہ شخص جو شرک کرے اور توبہ کرے بغیر دنیا سے چلا جائے. توبہ اگر ہو گئی تو اللہ توبے سے تو ہر گناہ معاف کرتا ہے. توبہ کرنے سے شرک بھی معاف ہوتا ہے، توبہ کرنے سے کفر بھی معاف ہوتا ہے، توبہ کرنے سے الحاد بھی معاف ہوتا ہے، توبہ کرنے سے نفاق بھی معاف ہوتا ہے، توبہ کرنے سے ہر گناہ معاف ہوتا ہے. اب آیت کا مطلب کیا؟ اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کرتا، یعنی ایک بندہ جو شرک کرتا رہا اور حالت شرک سے اسے موت آ گئی، حالت شرک سے مرا، کفر و شرک سے توبہ کرنے کی توفیق اسے نہیں ملی. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ بندہ میرے پاس شرک کے علاوہ اور سارے گناہ لے کر آئے، میں جسے چاہے معاف کروں گا، یہ قاتل ہے میں معاف کروں گا، ایک چور اور ڈاکو ہے میں چاہوں تو معاف کروں گا، ایک ظالم ہے میں چاہوں تو معاف کروں گا، لیکن ایک مشرک، مشرک کے لیے میرے پاس کوئی معافی نہیں ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. شرک کسے کہتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ عبادت میں دوسروں کو شریک کرنا، کسی کے آگے سجدہ کرنا، کسی کے نام پہ قربانی دینا، نظر و نیاز، عبادت کے جتنے کام ہیں اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے لیے اگر کوئی بجا لائے اسے شرک کہتے ہیں. لوگوں میں ایک غلط فہمی ہے، غلط فہمی یہ ہے کہ اگر اللہ کے ساتھ بتوں کو شریک کیا جائے تو شرک ہے، ولیوں کو شریک کرے تو شرک ہے. یاد رکھو، شرک میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اللہ کے ساتھ ہم کسے شریک کر رہے ہیں، ہرگز یہ نہیں دیکھا جائے گا. اللہ کے ساتھ جس کو بھی شریک کیا جائے وہ شرک ہے. وہ چاہے پتھر کو شریک کرو، وہ چاہے درخت کو شریک کرو، وہ چاہے کسی بزرگ کو شریک کرو، وہ چاہے کسی ولی کو شریک کرو، وہ چاہے کسی نبی کو شریک کرو، وہ چاہے کسی فرشتے کو شریک کرو، جاندار، بے جان، نیک، برا، کوئی بھی کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین کا جو حق عبادت ہے
یہ پیشانی صرف اللہ کے سامنے جھکنی چاہیے. اس پیشانی کو اگر انسان کسی دوسرے کی در پہ جھکا دے اس نے اسے اللہ کے برابر لا کھڑا کیا. اللہ کہتا ہے کہ ایسوں کے لیے میرے پاس کوئی معافی نہیں. حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لا اتیتک بقرابها مغفرة. حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے انسان اے ابن آدم زمین بھر گناہ لے کر آ میرے پاس, زمین بھر گناہ لے کر آ, لیکن ان گناہوں میں اگر شرک کا گناہ نہیں ہے میں اتنی ہی بڑی بخشش لے کر تجھ سے ملوں گا. لیکن اے ابن آدم زمین بھر نیکیاں لے کر آ اور ان نیکیوں کے ساتھ شرک کی ملاوٹ ہو تو میرے پاس تیرے لیے کوئی معافی نہیں ہے. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتب احادیث میں کچھ عملی نمونے بتائے ہیں کل روز قیامت کیسے کیسے عافی بخشے جائیں گے, کیسے کیسے خاطی بخشے جائیں گے, کیسے کیسے خطا کار معاف کیے جائیں گے, کیسے کیسے گنہگار بخشے جائیں گے, محض اس لیے کہ انہوں نے سب کچھ کیا مگر اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا. ایک شخص لایا جائے گا, مشہور حدیث ہے جسے محدثین حدیث البطاقہ کہتے ہیں. ایک شخص لایا جائے گا بہت بڑا گنہگار, بہت بڑا خطا کار, اتنا بڑا گنہگار, اتنا بڑا خطا کار, گناہوں کے 99 دفتر اس نے سیاہ کیے ہوں گے. فرشتے لکھتے رہے لکھتے رہے, ایک دفتر پورا ہوا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, 99 دفتر گناہوں کے اس نے فل کیے, گناہوں کے 99 دفتر. ایک ایک دفتر کھولا جائے حساب ہوگا, یہ گناہ تم نے کیا کہ نہیں, یہ گناہ تم نے کیا کہ نہیں, یہ تیرا کیا ہوا عمل ہے کہ نہیں. کہے گا بندہ کہے گا پروردگارا ہاں ہاں یہ سب کچھ میرا کیا ہوا ہے. اللہ کہے گا اظلمک کثرتی المحافظون, کہیں ایسا تو نہیں کہ نامہ اعمال لکھنے والے میرے فرشتوں نے ناحق لکھ دیا ہو. آخر نہیں ہے اللہ سب کچھ میرا کیا ہوا, سب کچھ میرا کیا ہوا. 99 دفتر اللہ کہے گا کوئی نیکی رکھتا اپنے پاس, کوئی نیکی نہیں, کوئی نیکی نہیں. اب تو وہ سمجھا کہ اب میں برباد ہوا, ہلاک ہوا, اب تو جہنم رسید ہو کر رہوں گا. ڈرا سہما پریشان, حکم ہوگا فرشتوں کو, اے فرشتوں گناہوں کے 99 دفتر ترازو کے پلڑے میں رکھ دو, گناہوں کے 99 دفتر ترازو کے پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے. پھر حکم ہوگا اے فرشتوں اس کے نام اعمال میں وہ جو بطاقہ, بطاقہ بولتے ہیں عربی زبان میں, کارڈ, کارڈ کو بولتے ہیں, چٹی کو بولتے ہیں, آج بھی بطاقہ کا لفظ بہت استعمال ہوتا ہے عرب میں. کہا جائے گا اس کے نام اعمال سے وہ بطاقہ نکالو جس میں کلمہ توحید اشہد ان لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے, وہ نکالا جائے گا. حکم ہوگا کہ اس بطاقے کو جس میں کلمہ توحید لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے, اچھا اس کے نام اعمال سے نکل رہا ہے مطلب کیا ہوا جانتے ہیں, اس کے نام اعمال سے بطاقہ نکل رہا ہے جس میں کلمہ ہے اور یہاں کی گناہوں کے 99 دفتر ہیں اور اللہ پوچھ رہا ہے کوئی نیکی ہے کیا, کہہ رہے نہیں ہے. مطلب یہ ہوا اس نے سارے گناہ کیے, سارے گناہ کیے اور اگر کوئی گناہ نہیں ہوا تو بس شرک نہیں ہوا. موحد تھا, اللہ کی وحدانیت کا قائل تھا, توحید پہ مرا. فرشتوں کو حکم ہوگا 99 دفتر ترازو کے پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے. حکم ہوگا یہ ایک چٹھی, ایک بطاقہ جس میں کلمہ توحید لکھا ہوا ہے اس کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا, اس کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا
اور یہ کلمہ توحید وارا پڑھ رہا وزنی ہو جائے گا، بھاری ہو جائے گا، جھک جائے گا، یہ گناہوں کے 99 دفتر وارا پڑھ رہا ہلکا ہو کے اٹھ جائے گا، اللہ کہے گا جا سیدھے جنت، سیدھے جا سیدھے جنت میں، میں نے معاف کیے تیرے سارے گناہ۔ ایسی حدیثوں کو صحیح سمجھنا، صحیح طریقے سے سمجھنا، ایسی حدیثوں کا ہرگز ہرگز یہ مطلب نہیں لینا، عقیدہ صحیح رکھ لو باقی جو چاہے کرو، دنیا میں معافی ہے، ایسا نہیں۔ اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ جو بھی شرک کیے بغیر آئے رہا اسے 100% معاف کروں گا، نہیں۔ دنیا میں آخرت میں کیا ہوگا؟ کچھ لوگ ہیں، کچھ موحد ہیں، موحد ہے گنہگار ہے، موحد ہے گنہگار ہے، ایک زید ہے، ایک بکر ہے، زید بھی موحد ہے گنہگار ہے، ایک بکر ہے، موحد ہے گنہگار ہے۔ زید کے ساتھ اللہ کیا معاملہ کر رہا ہے جانتے ہیں؟ جب میں نے تیرے گناہ معاف کیے سیدھے جنت میں جا۔ بکر کو کیا کر رہا اللہ تعالیٰ؟ پہلے جہنم میں جاؤ، وہ اپنے جو تھوڑے گناہ ہیں ان کی سزا پا کے پھر جنت میں آئے گا۔ کیوں ایسے؟ کیا نعوذ باللہ روز حشر جانبداری ہوگی، ناانصافی ہوگی؟ نعوذ باللہ، خاکم بدہ، ہرگز نہیں۔ زید کو اس لیے معاف کیا جا رہا ہے، سیدھے جنت بھیجا جا رہا ہے کہ وہ اپنے پاس اسباب مغفرت رکھتا تھا، اور بکر کو اپنے گناہوں کی سزا پانے کے لیے وقتی طور پہ جہنم میں اس لیے بھیجا جا رہا ہے کہ وہ اپنے پاس اسباب مغفرت نہیں رکھتا تھا۔ زید مثلاً، زید کو اللہ اس لیے معاف کر رہا کہ دنیا میں وہ لوگوں کو بھی معاف کیا کرتا تھا۔ اللہ کہے گا تو دنیا میں میرے بندوں کو معاف کرتا تھا، جا آج میں تیرے گناہوں کو بھی معاف کر رہا ہوں، سیدھے جنت میں۔ اور جو بکر ہے، دنیا میں لوگوں کو معاف نہیں کرتا تھا، ہر چھوٹی غلطی چھوٹی غلطی پہ گرفت کرتا تھا، پکڑتا تھا، سزا دیتا تھا۔ اللہ کہے گا تو میرے بندوں کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بھی معاف نہیں کرتا تھا، میں بھی آج تجھے معاف نہیں کروں گا، جتنے گناہ تیرے پہلے سزا پالے، پھر چونکہ توحید ہے پھر جنت میں چلے جا۔ ہر موحد جنت میں جائے گا ضرور، ہر توحید والا جنت میں جائے گا ضرور، لیکن جانے کے دو انداز ہیں۔ اگر اسباب مغفرت رکھتا ہو تو اللہ اس کے اور دوسرے گناہوں کو معاف کر کے سیدھے جنت بھیجے، اور اگر اسباب مغفرت نہیں رکھتا ہوگا تو وہ سزا پا کے جہنم میں جائے گا۔ اسی لیے سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کا عقیدہ ہے کہ جو انسان بھی توحید پہ مرتا ہے، وہ کتنا بڑا گنہگار ہو، اگر توحید پہ مرا ہے، مجھے آپ کو کسی کو اسے جہنمی ہونے کا سرٹیفکیٹ دینے کا حق نہیں۔ ارے بڑا زانی تھا، جہنمی ہے، چور تھا، جہنمی ہے، شرابی تھا، جہنمی ہے، کسی کو حق نہیں۔ توحید پہ اگر وہ مرا ہے، ہاں ہم یہ ضرور کہیں گے کہ ڈر ہے کہ جہنم میں جائے، اتنا بڑا گنہگار تھا، اتنا بڑا خطا کار تھا، ڈر ہے کہ جہنم میں جائے گا، یہ کہہ سکتے ہیں، لیکن جہنمی ہے نہیں کہہ سکتے۔ جس کے پاس عقیدہ توحید، کیا معلوم کہ اس کے پاس یہ جو ڈھیر سارے گناہ ہیں، ان گناہوں کے ساتھ کوئی ایسا سبب مغفرت بھی ہو جو اس کے گناہوں پہ بھاری پڑ گیا۔ دیکھو یہ حدیث ہم بار بار سنتے ہیں، لیکن وہ غور کرنے سے اور سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ کیا ہے حدیث؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مشہور حدیث ہے، ایک عورت تھی، بدکار تھی، فاحشہ تھی، فاسقہ تھی، بدکار عورت تھی، لیکن اسے کیا ہوا، ایک مرتبہ ایک کتے کو دیکھا پیاس سے تڑپ رہا ہے، پیاس سے زمین کو چاٹ رہا ہے، اسے رحم آ گیا، اس نے اپنے موزے سے پانی نکالا، پانی نکال کے اس پیاسے کتے کو پلا دیا۔ اللہ رب العالمین کو اس کی یاد اتنی پسند آئی، اللہ نے اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیے، اس کا نام جنتیوں کی فہرست میں لکھ ڈالا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، جس سماج، جس سوسائٹی اور جس معاشرے میں وہ رہتی تھی، معاشرے والوں کی نظروں میں کیا تھی؟ معاشرے والوں کی نظروں میں فاحشہ تھی، فاسقہ تھی، بدکار تھی، لیکن معاشرے والوں کے علم میں اس کی وہ نیکی نہ تھی جو نیکی کے اسے اللہ کی نظروں نے اس کو منظور کر دیا تھا۔
اسی لیے یاد رکھیے جو انسان بھی توحید پہ مرتا ہے شرک کیے بغیر اس کے جہنمی ہونے کی سرٹیفکیٹ کوئی نہیں دے سکتا ہے. ہاں ہم کہیں گے ڈر ہے خطا کار کا گنہ گار کا کہ جہنم میں جائے گا, لیکن ساتھ ہی بخشش کی دعا بھی ضرور کر دیا گیا. تو حضرات یہ شرک اتنی بڑی بلا ہے, اتنی بڑی آفت ہے, اتنی بڑی مصیبت ہے. اور انبیاء و رسول علیہ السلام اس سے ڈرتے تھے, اس آفت سے, اس بلا سے ڈرتے تھے. اور کرو ابراہیم خلیل اللہ جیسے پیغمبر, اور وہ بھی کیسے نازک موقع پر, کیسے اہم موقع پر اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا ہے. خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کے بعد, اتنی عظیم عبادت کرنے کے بعد, اتنی عظیم نیکی کرنے کے بعد کچھ دعائیں کرتے ہیں, اور اس دعا کے پہلے جملے میں کہتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم نے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہا اے اللہ یہ شہر مکہ جسے بسانے کی تو نے مجھے توفیق دی, اس شہر کو امن والا شہر بنا دے. وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اور اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی کے فتنے سے بچا جا. خلیل اللہ دعا کر رہے ہیں, اللہ کے جلیل قدر پیغمبر دعا کر رہے ہیں کہ مجھے اور میری آنے والی نسلوں کو شرک کے فتنے سے بچا لینا. علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ ذکر کرتے ہیں کہ بعض سلف کے سلسلے میں یہ آیت پڑھے تو رو پڑے اور کہنے لگے وَمَنْ يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ وَمَنْ يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ, کہ ابراہیم جو کہ خلیل اللہ تھے وہ خلیل اللہ رہتے ہوئے اگر شرک سے اتنا ڈر رہے ہیں تو پھر کون شرک سے محفوظ رہ سکتا ہے, بے خوف رہ سکتا ہے. اگر واقعی توحید کا شعور موجود ہو, عقیدے توحید کی اہمیت ہمارے دلوں میں موجود ہو, ہم تڑپ اٹھیں گے اپنی اولاد کے مستقبل کو سوچ کر کہ شکر ہے رب العالمین تو نے ہمیں بچا دیا شرک سے. انسان ڈرے گا کہ اس ایسے ماحول میں جہاں ہر طرف مظاہر شرک ہے, شرک کے مظاہر ہے, شرک کے اڈے ہیں, انسان ڈرے گا کہیں ہماری آنے والی نسلیں شرک کے اس فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. اس لیے دیکھو انبیاء کی سنت ہے اپنے لیے جہاں دعا کرتے استقامت کی, اپنے ساتھ ساتھ اپنے آنے والی نسلوں اپنی ذریت کے لیے بھی دعائیں کرنا کہ ہماری یہ دعائیں ہماری اولاد کو اس وقت سایہ دیں گی جبکہ ہم اس زمین پر نہیں رہ رہے, لیکن ہماری دعائیں ہماری آنے والی نسلوں کی رہنمائی کریں گی, ہماری آنے والی نسلوں کے دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت کرے گی اگر آج ہم ان کے لیے تڑپیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. پیارے نبی کہتے تھے پروردگارا جان بوجھ کر شرک کرنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں, جان بوجھ کر شرک کرنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں, اور اگر انجانے میں بھی کوئی چیز ہو جاتی ہے تو اس سے بھی میں توبہ کرتا ہوں استغفار کرتا ہوں. چھوٹی سی دعا ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. یہ آیت ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء سورۃ النساء میں اللہ نے اس کو دو مرتبہ دہرایا, کل کی تراویح میں بھی انشاءاللہ یہ آیت آئے گی. اس کی اہمیت کے لیے اللہ نے بار بار دہرا کر اس مضمون کو پیش کیا ہے ومن یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار, جو اللہ کے ساتھ شرک کرے ایسے انسان پہ اللہ نے جنت حرام کر دی ہے اور ایسے انسان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والوں کو, ہماری اولاد کو, ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کے اس فتنے سے محفوظ رکھے. اللہ ہمیں زندگی میں دادن حیات توحید کے عقیدے پر قائم رکھے, اللہ ہمیں موت دے تو عقیدے توحید پر دے. اللہم آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.